नाजरीन, रजब का महीना लगा हुआ है। आप 11 रजब से 20 रजब तक किसी भी दिन सिर्फ ये एक तस्बीह कर लें। जो अभी मैं आपको कलिमात बताऊंगा वो कौन से कलिमात है, किसकी आपने तस्बीह करनी है। और नाजरीन, आपका ऐसा नसीब खुलेगा इस तस्बीह को करने से, यकीन करें आप समझ जाएंगे। जो काम बरसों से अटका हुआ है, सालों से अटका हुआ है, या नाजरीन कोई नया काम है आपका अटका हुआ है, आप चाहते हैं ये पता नहीं कब होगा या होगा भी या नहीं, नाजरीन ये अमल आपको फायदा देगा, ये तस्बीह आपको फायदा देगी इंशाअल्लाह। इस वजीफे को करने के बाद, इस अमल को करने के बाद आपका ऐसा नसीब खुलेगा, हर नामुमकिन काम मुमकिन में बदल जाएगा। आपको ये लगता है कि मैं कोई नया काम शुरू करूं, पता नहीं ये होगा कि नहीं, नामुमकिन सा लगता है आपको, इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपका नामुमकिन काम मुमकिन में बदल जाएगा। अल्लाह पाक आपके हर काम में आसानी पैदा फरमा देगा। और नाजरीन, ये जो रजब का महीना है ये बहुत ही खास महीना है, इसकी बहुत सी फजीलतें हैं और इसकी जो फजीलतें हैं अहादीसों में भी आई हैं। अब हदीस पाक सुन लीजिए। हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि जब माह रजब का आगाज होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते, ए अल्लाह हमें रजब और शाबान में बरकत अता फरमा और हमें रमजान नसीब फरमा। नाज़रीन देखिए, इसका जो जिक्र है हदीसों में भी आया है। इसके अलावा भी हजरत इब्राहिम नहवी ने फरमाया, बेशक रजब अल्लाह ताला का महीना है, इसी माह में अल्लाह ताला ने हज़रत नूह को कश्ती में सवार किया, फिर हज़रत नूह ने रोजा रखा और आपने अपने साथियों को भी रोजा रखने का हुक्म दिया। अल्लाह ताला ने आपको साथियों समेत तूफान से महफूज रखा और जमीन को शिरक और दुश्मनाने दीन से पाक कर दिया। और नाजरीन, इसके अलावा हजरत ज़वीन मिस्री फरमाते हैं, रजब आफात के तरक का महीना है। आपकी कोई भी आफात है, कोई भी मुश्किलात है, वो तरक हो जाएंगी, वो खत्म हो जाएंगी इंशाअल्लाह। नाजरीन, इसके और भी बहुत से फजाइल हैं जो हदीसों की किताबों में लिखे हैं। अगर मैं बताने लग जाऊं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। अल मुख्तसर ये है, इस अमल को करने के बाद, इस तस्बीह को पढ़ने के बाद आपके तमाम बिगड़े काम बन जाएंगे। जो आपकी मुश्किलात हैं, जिस मकसद को जहन में रखकर आप ये तस्बीह पढ़ोगे वह मकसद हल हो जाएगा। अब चलते हैं नाजरीन वजीफे की तरफ, इस तस्बीह की तरफ। इसका एक खास तरीका है, इस तरीके के तहत आपने करना होगा। और यकीन मानिए, ये जो अमल है, ये जो तस्बीह है, यूट्यूब पर पहली बार अपलोड हो रही है। कैसे इसको करना है, इसका एक खास तरीका है, ये बहुत ही खास वजीफा है। नाजरीन, जब आप करेंगे तो आप इसकी ताकत देखेंगे, तो आप जान लीजिए इसको कैसे करना है। नाजरीन, इस तस्बीह को करने की कुछ एहतियात है, जब तक आपको इन एहतियात का पता नहीं होगा ये तस्बीह आपको फायदा नहीं देगी। तो नाज़रीन, आपने इसकी एहतियात जाननी है अच्छी तरह। अल मुख्तसर ये है, आपने इस वीडियो को अच्छी तरह देखना है, पूरा देखना है, तभी आपको इस एहतियात की समझ आएगी। देखिए नाज़रीन, सबसे पहली बात यह है, आप अकेले हो। जब आपने इस तस्बीह को करना है, इस वजीफे को करना है, आप अकेले हो। अब अकेले से क्या मुराद है, यानी कि आपके आसपास खामोशी हो। अब ऐसा भी नहीं है आपने घर से बाहर निकल जाना है, आपने अपने घर में बैठकर ही इस वजीफे को करना है, या कोई मस्जिद में बैठकर करना चाहे तो मस्जिद में बैठकर कर सकता है, जैसे इसको बेहतर लगे। बस खामोशी होनी चाहिए। अगर आपका घर छोटा है लेकिन आपकी फैमिली बड़ी है, हर वक्त शोर ही रहता है, बस आपने ऐसा वक्त देखना है कि हमारे घर में खामोशी कब ज्यादा होती है, यानी कि ज्यादा खामोशी में आपने इस अमल को करना है। इसके बाद नाजरीन किसी भी वक्त कर सकते हो, फजर, जोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद, किसी भी नमाज के बाद करना चाहे जब भी आप कर सकते हो, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। मर्द औरत दोनों कर सकते हैं,
کوئی بچہ بھی کر سکتا ہے، کوئی عورت بھی کر سکتی ہے، کوئی مرد بھی کر سکتا ہے، اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور ناظرین، اگر پہلے آپ کوئی تسبیح کرتے ہیں، کوئی وظیفہ کرتے ہیں، اس کے فوراً بعد بھی اس وظیفے کو کیا جا سکتا ہے، اس میں آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، آپ کو فائدہ ہی ہوگا۔ ناظرین، سب سے پہلے آپ درود پاک پڑھیں گے، درود ابراہیمی نماز والا آپ 3 مرتبہ پڑھیں گے۔ اگر میرے کسی بہن بھائی کو یہ درود پاک نہیں آتا تو اس کو جو بھی آتا ہے وہ درود پاک پڑھ سکتا ہے، وہ چھوٹا درود پاک ہے یا بڑا۔ یا ناظرین، کسی کو کوئی بھی نہیں آتا درود پاک تو وہ صرف اتنا کہے گا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس طرح وہ پڑھ سکتا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 1 مرتبہ اللہ اکبر کہنا ہے، پھر ناظرین آپ نے یہ کلمات ادا کرنے ہیں۔ ناظرین، جب آپ نے ان کو پڑھنا ہے، ان کا ایک خاص طریقہ ہے، صرف آپ نے 11 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ ناظرین، آپ ہاتھ کی انگلیوں کے اوپر پڑھ سکتے ہو، دل میں پڑھ سکتے ہو، لیکن ناظرین جب آپ نے ان کو پڑھنا ہے، آپ نے ذہن میں اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزوں کو لانا ہے۔ مثال کے طور پر آسمان ہے، جب آپ نے 1 مرتبہ کہنا ہے تو ناظرین آپ نے آسمان کو ذہن میں لانا ہے، جو اللہ پاک نے چیزیں بنائی ہیں، 11 چیزیں، وہ آپ نے ذہن میں لانی ہے۔ ناظرین، وہ چیزیں کوئی بھی ہو سکتی ہیں، پہاڑ ہے، اونٹ ہے، اور بھی۔ ناظرین آپ نے 11 چیزیں کرنی ہے۔ دیکھیے ناظرین، اس کے پیچھے کا جو مقصد ہے، جب آپ اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف کرتے ہو، اس پر غور کرتے ہو، پھر کچھ کلمات ادا کرتے ہو، اس سے ناظرین اللہ پاک خوش ہوتا ہے۔ جیسے ایک بچہ ہوتا ہے، جب وہ کوئی ایسی حرکتیں کرتا ہے یا والدین کو اپنے نام سے پکارتا ہے تو والدین کو اس کے اوپر پیار آتا ہے، اس سے جو ہے نا محبت بڑھ جاتی ہے، اور ناظرین والدین اس کو گلے سے لگا لیتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین اللہ پاک بھی اپنی بنائی ہوئی مخلوق سے خوش ہوتا ہے، پھر اللہ پاک اسے نوازتا ہے۔ جو بندہ اللہ پاک کی تعریف کرتا ہے، اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزوں کی تعریف کرتا ہے، اللہ پاک فرماتا ہے دیکھو میرا بندہ میری تعریف کر رہا ہے، مجھے اپنا خدا مانتا ہے، بنائی ہوئی چیزوں کو مانتا ہے، اللہ پاک اس سے خوش ہوتا ہے۔ جیسے ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ہم اللہ کو تو مانتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتے ہیں، لیکن پھر بھی کتنی جگہ پر کلمہ پڑھتے ہیں، حالانکہ ہم تو مانتے ہیں۔ اسی طرح ناظرین کچھ چیزیں ہوتی ہیں، انہیں بار بار دہرایا جاتا ہے، لیکن ناظرین جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ عمل کا حصہ ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ ایسے ہی پڑھنا ہے اور آنکھیں بند کر کے پڑھنا ہے۔ ناظرین یہ 11 مرتبہ جب آپ نے پڑھنا ہے، آنکھیں آپ کی بند ہو، 1 مرتبہ ناظرین آپ تصور کریں گے اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیز کے اوپر، پھر آپ ناظرین کہیں گے۔ اس طرح ناظرین آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ اسی طرح ناظرین قرآن پاک میں ایک چھوٹا سا واقعہ موجود ہے۔ کافروں نے کہا خدا تو ہے ہی نہیں، تو اللہ پاک پھر فرماتا ہے قرآن پاک میں، کیا یہ اونٹوں کو نہیں دیکھتے کہ انہیں کیسے عجیب و غریب بنایا گیا ہے، یعنی کہ کیسے ان کی جسامت ہوتی ہے۔ المختصر ناظرین یہ ہے، جب آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے تو آپ نے اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزوں کو، 11 چیزوں کو، ناظرین آسمان ہے، پہاڑ ہے، دریا ہے، ناظرین اونٹ ہے، اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیزوں کو 11 مرتبہ اپنے ذہن میں لانا ہے اور 11 مرتبہ ان کلمات کو ادا کرنا ہے۔ یہ ناظرین اس عمل کا حصہ ہے۔ یقین مانیے جب آپ اس عمل کو کرو گے تب آپ کو پتا چلے گا اس کی کیا طاقت ہے۔ یہ ناظرین بہت ہی خاص عمل ہے۔ جب ناظرین آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے، پھر آپ نے 1 مرتبہ آپ نے سورۃ الاخلاص کو بھی پڑھنا ہے، پھر درود پاک پڑھیں گے۔ ناظرین 3 مرتبہ آپ یہ درود پڑھیں گے، اور اگر میرے کسی بہن بھائی کو نہیں آتا تو وہ صرف اتنا کہہ سکتا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد آپ اللہ پاک سے دعا مانگیں گے۔ ناظرین آپ نے یا کریم کہنا ہے، دعا جب مانگنی ہے 1 مرتبہ یا کریم کہنا ہے،
پھر آپ نے دعا مانگنی ہے اللہ پاک سے، جو جو آپ کی حاجات ہیں، جو جو آپ کے کام اٹکے ہوئے ہیں۔ دیکھیے ناظرین، انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس تسبیح کی برکت سے ہی آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ لیکن ناظرین، آپ نے خصوصی دعا بھی کر لینی ہے۔ جب آپ نے دعا مانگنی ہے، یا کریم ایک مرتبہ کہنا ہے، پھر دعا مانگنی ہے۔ جب دعا آپ کی مکمل ہو جائے گی، پھر آپ نے یا کریم ایک مرتبہ کہنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے اوپر کرم فرمائے گا، آپ کے تمام اٹکے ہوئے کام حل ہو جائیں گے، صحیح ہو جائیں گے، بگڑے کام آپ کے سب بن جائیں گے انشاءاللہ۔ اس کے بعد ناظرین، یہ اجازت عام ہے، کسی کو کمنٹ باکس میں اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی کر سکتا ہے، کوئی بھی میرا بہن بھائی کر سکتا ہے۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ آپ کا سننا اور میرا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین۔